बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू फिक्र नाउ। आज के प्रोग्राम में हम मुख्तसरन खैबर पख्तूनख्वा में जो तब्दीली लाई जा रही है उसके हवाले से बात करेंगे। मैं आमतौर पर इस मौजूद से बात नहीं करता क्योंकि पाकिस्तानी सियासत जिस तरह चल रही है, जिस तरह जो हो रहा है उसमें यहाँ बैठकर कुछ ज़्यादा तवज्जो से बात करना जो है, ज़्यादा मालूमात मुहैया करना वो ज़रा थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ताहम इस वक्त जो इतनी बड़ी तब्दीली आई है और ये पीटीआई के अंदर जो कुछ हो रहा है उससे अंदाज़ा ये होता है कि पीटीआई के अंदर इत्तेहाद के जो है वो कमी हो चुकी है। ग्रुप बन चुके हैं। बुशरा बीबी का अपना ग्रुप है, अलीमा खान का अपना ग्रुप है, गंडापुर का अपना ग्रुप है और सब के सब जो हैं वो इमरान के खैर खा हैं। और जो दूसरे ग्रुप्स हैं वो सब ये कहते हैं कि मैं ही इमरान का खैर खा, मैं ही इमरान को रिहा कर सकता हूँ, दूसरा कोई नहीं रिहा करा सकता। और गंडापुर पर जो इल्ज़ामात लगाते रहे खुद पार्टी के लोग, वो उससे अंदाज़ा हो रहा था कि उसको जल्द या बदेर उसको हटाया जाएगा। अब अगर ये ख्याल है कि इस नए नौजवान को लाकर जज्बाती जोशीला बिल्कुल कोई सियासी तजुर्बा नहीं है और उसको ला के तो वो जो है इस्लामाबाद पर हमला करेंगे और धावा बोल देंगे और इनकलाब ले आएंगे और इमरान खान को जो है वो छुड़ा के ले जाएंगे, ये खाम ख्याली है। पाकिस्तान में इतना बड़ा हंगामा नहीं होने लगा, कोई इनकलाब नहीं आने लगा और ये ख्याल इमरान खान साहब को मुसलसल है कि वो दुश्मन को, क्योंकि वो कोई सियासत नहीं कर रहे, वो दुश्मन को समझ के, खा वो फौज है, खा वो मुस्लिम लीग है, खा वो पीपल्स पार्टी है, जितनी सियासी जमात सबको दुश्मन समझते हैं कि मैं इनको ज़ेर कर दूंगा, मैं इनको तबाह कर दूंगा और मेरी पास इतनी ताकत है। बार बार की कोशिशों के बावजूद वो देख चुके हैं कि अवाम जो है सड़कों पर निकल कर कोई इस तरह इस किस्म की कार्रवाई करने को तैयार नहीं है। कोई तोड़ फोड़ करने को, कोई श्रीलंका बनाने को, कोई उसको खटमंडू बनाने को, कोई उसको आईएमएफ से लोन बंद करवाने को, कोई पाकिस्तान को दहशतगर्द तंजीम कर देने को तैयार नहीं है। लेकिन वो बहरहाल अपनी इज्जत पे अड़े हुए हैं। और अब जो उन्होंने आज ट्वीट पे कहा है कि टीटीपी से और पीटीएम से और पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से और पाकिस्तान तहरीक तालिबान पाकिस्तान से और तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान से, इन सब से मिलकर बात की जाए और पुरअमन तरीके से बात को आगे बढ़ाया जाए। आपने बात उनसे की, पुरअमन तरीके से उनको ले आए। आप भी जो पहली क़यादत थी फ़ौज की, उन सब ने किया, उन सबको ले आए यहाँ पर, उनके वो अपने घरों में आ गए, बंदूकें असला सारा लेकर भी आ गए। फिर उसके बाद उन्होंने क्या किया? यही कहा था कि आप अमन से रहें यहाँ, लेकिन क्या वो अमन से रहे? और अब भी वो नहीं करेंगे। उनकी जो है वो जिस किस्म की सियासी तरबियत है, जिस किस्म के उनके नज़रियात हैं, वो उनसे नहीं हट सकते। और अफ़गान तालिबान उनको सपोर्ट करते हैं, ये भी जाहिर है। तो अगर अमन चाहिए तो अमन के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। मुज़ाकरात के लिए ज़रूरी है कि आप स्ट्रॉन्ग पोजीशन में हों। अभी तक जो है वो इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं है कि वो किसी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है। भारत उनकी हेल्प कर रहा है, ये जाहिर है, क्योंकि भारत को कोई इस्लामी जिहाद से कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन वो सिर्फ ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की जो फौज है उधर लगी रहे और वो वहाँ हंगामा जो है वो जारी रहे और गड़बड़ पाकिस्तान में होती रहे। और वो मीडिया, अगर इंडियन मीडिया आप देख रहे हैं तो वो हर रोज़ ये कहते हैं कि हम पाकिस्तान को तोड़ देंगे। और उनके आर्मी चीफ का जो बयान आया है वो भी, उसके बाद जो उसके डिफेंस मिनिस्टर का बयान आया है, राजनाथ का, वो यार ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान को ख़त्म कर देंगे और इसे नक्शे से मिटा देंगे। और तो इसलिए, और वो ये बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान को हम अलग कर देंगे, इसको अलग कर देंगे। तो इमरान खान साहब की जो अप्रोच है वो प्रैक्टिकल नहीं है। वो जो नतीजे हासिल करना चाहते हैं वो उनको हासिल नहीं होंगे। उनकी पार्टी के अंदर जिस किस्म की सूरत हाल है, लोग इस तरह कह रहे हैं कि ये अप्रोच आपको बदलनी पड़ेगी।
آپ کو سیاسی طور پہ آگے بڑھنا ہوگا، سیاسی عمل کو آگے بڑھانا ہوگا. یہ جو کنفرنٹریشن آپ نے شروع کی ہوئی ہے کہ آپ دشمن کو لتاڑ دیں گے اور بچھاڑ دیں گے، یہ سیاست میں نہیں ہوتا. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ کوئی ماؤ زے تونگ ہیں، کوئی لینن ہیں، کوئی امام خمینی ہیں، تو سمجھتے رہیے، لیکن آپ کے پیچھے لوگ اس طرح نہیں ہیں جس طرح لینن کے ساتھ تھے، جس طرح ماؤ زے تونگ کے ساتھ تھے، جس طرح خمینی کے ساتھ تھے. خمینی کا انقلاب ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کس طرح وہ آیا اور کس طرح لوگوں نے جانیں اس کے لیے دی ہیں، اور اس کے لیے کسی ملک نے سپورٹ نہیں کیا تھا، اس کو کسی بیرونی ملک نے سپورٹ نہیں کیا تھا. اور آپ جو ہیں وہ مسلسل کبھی کوشش کرتے ہیں کہ امریکہ سے آپ کوشش کراتے ہیں کہ جی آپ کے دفتر سے، آپ کے ٹویٹر سے ہینڈل سے بیان آ رہا ہے کہ ٹرمپ آ رہا ہے اور ٹرمپ جو ہے وہ ہمیں رہا کرائے گا اور اتنا دباؤ ڈالے گا کہ ان کے جو ہے ہمیں چھوڑنا پڑے گا. پھر آپ نے امریکی کانگریس میں قراردادیں منظور کرائیں، اتنا پیسہ آپ نے خرچ کیا، لاکھوں ڈالر آپ نے خرچ کیے ہیں اس پہ، کوئی حاصل وصول ہوا بیرونی دباؤ سے. پھر ہندوستان کے ساتھ جب چپکلے لڑائی ہوئی ہے تو اس وقت بھی آپ نے یہ کہا کہ اب ہندوستان ان کو مارے گا، اب ان کو تھپڑ پڑیں گے، اب اتنا تباہ کر دیں گے. وہ الٹا ہو گیا کام، وہ بھی اس کا بھی آپ کو نقصان ہوا، پاکستان کو فائدہ ہوا، اس کا فوج کو فائدہ ہوا، بلکہ فوج کو تو بہت ہی فائدہ ہو گیا، ان کا تو امیج بہت ہی بڑھ گیا. اور اس کے بعد آپ نے یورپ میں ہی کوشش کی، وہ بھی کچھ نہیں کرا سکے. یورپ والے جو ہیں جو کچھ کر رہے ہیں پاکستان میں، مطلب چاہے فرانس ہے، چاہے برطانیہ ہے، چاہے اٹلی ہے، چاہے ایون جاپان وغیرہ جو ہیں، وہ کوئی ایسی بات نہیں کرے کہ آپ خان صاحب کو رہا کریں ورنہ ہم آپ کی امداد بند کر دیں گے. تو باہر سے وہ کچھ نہیں مل رہا، اندر سے بھی آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کے ساتھ کون کھڑا ہے. عوام، اگر آپ کا خیال ہے کہ عوام آپ کے ساتھ ہیں تو عوام آپ کو ووٹ دینے کو دے دیں گے، لیکن آپ کے ساتھ آپ کی خاطر وہ جان دینے کو تیار نہیں ہے کوئی بھی، کہ آپ سڑکوں پہ جا کے اپنی جان دے دیں اور آپ کو رہا کرا لیں. ایسا نہ رہائی ایسی ہو سکتی ہے، نہ ایسی ہوگی. عدالتوں میں ہیں، عدالتوں کے جو ہیں وہ آپ مقدمے بھگتتے رہیے. سیاسی طور پر آپ اپنے آپ کو خود الگ کرتے چلے جا رہے ہیں. آپ نے اپنی حکومتیں ختم کی، پنجاب میں گورنمنٹ تھی آپ نے وہ ختم کی، کہ خیبر پختونخوا میں آپ کی گورنمنٹ تھی وہ آپ نے ختم کی، کہ اب میں سینٹرل گورنمنٹ کو گرا دوں گا، پھر کچھ نہیں ہوا. پھر آپ نے استعفے دیے کہ اب گورنمنٹ گر جائے گی، پھر بھی کچھ نہیں ہوا. پھر اس کے بعد آپ نے 9 مئی کر لیا کہ پھر بھی کچھ نہیں ہوا، وہ بھی آپ کو الٹا آپ کے گلے پڑ گیا. اور اب آپ کے خود آپ کی جو خواتین ہیں جو وہاں چھپی بیٹھی ہیں، جو کچھ اور لوگ بھی وہاں کیبی میں چھپے بیٹھے ہیں، ان کو خود جو حکومت کے لوگوں میں پکڑوا رہے ہیں. ان کو اتنے عرصے سے وہ 2 خواتین وہاں بیٹھی تھیں آرام سے، ان کو کوئی نہیں کچھ کہہ رہا تھا، انہوں نے پکڑوایا ان کو. تو یہ جو طریقہ ہے اس سے صرف انتشار ہوگا پارٹی کے اندر، ملک کے اندر، بلکہ ملک کے اندر بھی انتشار کرنے کا جو ہے وہ آپ کی قابلیت اب اتنی نہیں رہی ہے. آپ کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے. آپ ملک کے اندر بھی جو ہے وہ ملک کو پیرالائز نہیں کر سکتے آپ. ہم نے پی این اے کی تاریخ، پاکستان نیشنل الائنس کی تاریخ بھٹو کے خلاف جو تھی 9 ستاروں والی، وہ ہم نے خود دیکھی ہے، ہمارے سامنے ہوا ہے سب کچھ. وہ جس طرح وہ تحریک چلی ہے مارچ سے لے کے جولائی تک، اور جس طرح پورے پاکستان کو انہوں نے بالکل مفلوج کر کے رکھ دیا تھا. پہیا جام ہڑتال، اور بازار بند، اور دکانیں بند، اور وکیلوں کے جلسے جلوس الگ، اسٹوڈنٹس کے الگ، مزدوروں کے الگ. ہر مسلسل مارچ کے مہینے سے لے کے اور مارشل لا لگنے تک ایک دن بھی ایسا نہیں تھا کہ ملک میں جو ہے وہ کوئی ڈھنگ کا کام ہوا ہو، کوئی کاروبار ہوا ہو، کوئی عدالتیں لگی ہو، کچھ بھی نہیں ہوا تھا. تو آپ وہ نہیں کر سکتے. وہ بھی اس لیے ممکن ہوا تھا ان کے لیے کہ وہ ساری پولیٹیکل فورسز ایک طرف تھی. پیپلز پارٹی بھٹو صاحب کی وہ ایک طرف تھی. وہ اب الگ قصہ ہے کہ وہ مارشل لا لگنے سے جو ہے وہ اور نقصان ہوا، اور وہ جب 9 کی 9 پارٹیاں تھیں وہ اپنی تمام تر مقبولیت کے باوجود بھٹو صاحب کی مقبولیت کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی. بھٹو صاحب پھر بھی ان سے زیادہ مقبول تھے، لیکن بھٹو صاحب نے وہ 2/3 کے چکر میں، اس کو قصہ پرانا ہے، اس کے ساتھ جانے کے لیے. لیکن عرض یہ کر رہا ہوں کہ انہوں نے پھر بھی اتنے مہینے تحریک چلا کر اپنا وجود ثابت کیا تھا. آپ نہیں کر سکے اب تک. تو آپ اپنی جو ہے وہ اپروچ اس کو بدلیں.
اگر آپ نے اپنے آپ کو کامیاب کرانا ہے، یہ جیل سے رہائی ایسے نہیں ہوگی کہ آپ ایک طرف گالیاں بھی دے رہے ہیں، کبھی آپ عاصم منیر کو گالیاں دے رہے ہیں، کبھی آپ باقی لوگوں کو گالیاں دے رہے ہیں، اور ساتھ آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے جو آ کے میرے ساتھ مذاکرات کریں۔ مذاکرات آپ کون مذاکرات کرے گا آپ سے آ کے؟ کبھی آپ کہہ رہے ہیں ہمیں ڈیل مل رہی ہے، کوئی ڈیل نہیں دے رہا آپ کو۔ آپ کے اس رویے سے کوئی آپ کو ڈیل نہیں دے گا، نہ ٹرمپ دے گا، نہ عاصم منیر دے گا، نہ مودی آپ کو بچانے آئے گا۔ آپ کچھ جو ہے سیاسی سوچ ڈیولپ کریں۔ تاہم یہ میں اپنا طرف سے بات کہہ رہا ہوں، مجھے یقین ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ ایسی باتوں پہ یقین نہیں رکھتے، اور وہ وہی کریں گے جو کچھ کر رہے ہیں، اور وہ صرف اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔